नुपुर शर्मा को भी गाली देनी है तो मैं अपनी बहन का नाम बताता हूं, अपनी माँ का। मेरी माँ मेरी बहन को गाली दे ले, लेकिन प्रॉफिट मोहम्मद की किसी भी इसको दुनिया माँ बहन को गाली दे दे, लेकिन प्रॉफिट मोहम्मद मैं बर्दाश्त कर लूंगा और सब मुसलमान बर्दाश्त करेगा। नफरतों की आग जब बस्ती में भड़काई गई, उसका घर पहले जला जिसकी खता कोई नहीं। उसका घर पहले जला जिसकी खता कोई नहीं। अन्नबिय्यु औला बिल मुमिनीन मिन अनफुसिहिम व अज़वाजुहु उम्महातुहुम। इस आयत में अल्लाह फरमाता है कि नबी से मोमिनीन मुसलमानों का ताल्लुक उनके जान से भी ज़्यादा है, और नबी की जितनी बीवियां हैं तमाम मोमिनीन की माएँ हैं। इस्लाम का सबसे पहला जंग बदर हुआ तो उसमें जो जीत हासिल हुई तो इनका दुपट्टा समझिए जीतने के बाद लहराया गया। इस तरीके से जो है प्रॉफिट मोहम्मद कि ये अम्मा आयशा के खिलाफ या इस तरीके से किसी भी लफ्ज़ पर कोई भी मुसलमान सुनना नहीं, मुसलमान की वो अम्मा है। हाँ, सारे मोमिनों। इसलिए मीडिया और मोदी जी हैं वो वैसी पर मेहरबान, इसलिए ये गधा हो चुका है पहलवान। अब तो मजहब कोई ऐसा भी चलाया जाए जिसमें इंसान को इंसान बनाया जाए, और जिसकी खुशबू से महक जाए पड़ोसी का भी घर, जिसकी खुशबू से महक जाए पड़ोसी का भी घर। फूल इस किस्म का हर सिमत खिलाया जाए, फूल इस किस्म का हर सिमत खिलाया जाए। और आग बहती है यहाँ गंगा में झेलम में भी, कोई बतलाए कहाँ जाके नहाया जाए। कि मेरे दुख दर्द का तुझ पर हो असर कुछ ऐसा, मैं रहूं भूखा तो तुझसे भी न खाया जाए, मैं रहूं भूखा तो तुझसे भी न खाया जाए। आखिरी शेर है उनका कि जिस्म दो हो के भी दिल एक हो अपने ऐसे, जिस्म दो हो के भी दिल एक हो अपने ऐसे, मेरा आंसू तेरी पलकों से उठाया जाए। कि प्यारे मोहम्मद जग के सज्जन, तुम पर वारूं तन मन धन, तुमरी सुरतिया मनमोहन, कबहू कराहू तू दर्शन, अजिया कन्हरे दिलवा तरसे, जिया कन्हरे दिलवा तरसे, कृपा के बदरा कहिया बरसे, और तुमरी दुआरिया कैसे छोड़ूं, तुमसे तोड़ूं तो किससे जूरूं, तुमरी गली की धूल बटोरूं, तुमरी गली की धूल बटोरूं, तुमरे नगर में दम भी तोड़ूं, जी का अब अरमान यही है, आठों पहर अब ध्यान यही है। वो अब्रे रहमत जिसके साए को गुलशन तरसते थे, यहाँ ताइफ में उसके जिस्म पर पत्थर बरसते थे। वो सीना जिसके अंदर नूर हक मस्तूर रहता था, वही अब शक हुआ जाता था, उससे खून बहता था। हुजूर इस जौर से जब चूर होकर बैठ जाते थे, शकी आते थे बाजू थाम कर ऊपर उठाते थे। ये फरमाकर नबी ने हाथ उठाकर एक दुआ मांगी, खुदा का फजल मांगा, खौ तस्लीम और रजा मांगी। दुआ मांगी, इलाही कौम को चश्मे बसीरत दे, इलाही कर्म कर इन पर इन्हें नूरे हिदायत। हमें बहार का मौसम भारत में मिले मिले न मिले, हमारा एक एक वोट है अब से पीएम मोदी के लिए। और आखिरी शेर कमल के फूल को कमाल तक पहुंचाने में पीएम मोदी का बहुत बड़ा हाथ है। वो ये है कि अपने किरदार की अजमत की बुलंदी का सबूत, अपने किरदार की अजमत की बुलंदी का सबूत गंदे कीचड़ में खिला एक कवल देता है। नुपुर शर्मा को लेकर पूरे देश भर में बवाल चल रहा है। हम जब ये इंटरव्यू कर रहे थे, इसके 2 मिनट पहले रांची का लाइव वीडियो देखे, जहां कुछ विशेष जाति के लोग पुलिस वालों को पत्थर मार रहे थे। उसके बाद आप यूपी ले लीजिए, आप अन्य राज्यों का भी जिक्र करेंगे। कर्नाटक में तो एक लगा दिया गया फांसी चढ़ाया हुआ एक महिला को, ये इंडिकेट किया जा रहा था कि वो नुपुर शर्मा है। इसका मतलब ये है कि देश भर के जो मुसलमान हैं वो नुपुर शर्मा पर आक्रोशित है। लेकिन क्या पुलिस वालों को मारना इस आक्रोश का एक वजह हो सकता है? क्या अगर ये कोई डिफाइन करे इस हिसाब से, तो क्या इसको सही ठहराया जा सकता है कि आप पुलिस वालों पर पत्थर फेंकिए, लाठी चलाइए? आपको अगर दिक्कत है तो आप न्यायालय भी जा सकते हैं, उसके लिए सुप्रीम कोर्ट है, माननीय कोर्ट है। लेकिन जिस तरीके से पूरे भारत का माहौल, कई राज्य में तो स्पेशली ऐसा माहौल हो गया है कि वहां पर आज जुम्मे की नमाज थी और नमाज के बाद से ही माहौल लगातार खराब है। इसीलिए हमारे साथ बात करने के लिए भाई साहब है। हमको लगता है कि भाई साहब बहुत तार्किक बात करते हैं। क्या कर रहे हैं ये लोग? पुलिस वालों को मार रहे हैं। नहीं, ये आप जमहूरी मुल्क के लिहाज से आपने सही कहा, जमहूरी और सेकुलर मुल्क है। इस मुल्क में किसी को भी इजाज़त नहीं है कि पुलिस जो सुरक्षा कर्मी हमारे देश की रक्षा और फिर वो क्षेत्र के लिहाज से भी है, तो उस पुलिस पर कुछ भी हो तो मैं इसको बर्दाश्त मैं भी नहीं कर सकता हूँ। मैं एक रुबाई, चाहे वो बॉर्डर पर लड़ने वाले पुलिस हों या इस तरीके से जो सही पुलिस का काम है, अगर वो सही अंजाम दे रहे हैं, खास के बॉर्डर पर लड़ने वाले पुलिस पे तो ज़र्रा बराबर किसी को शक की गुंजाइश नहीं है। मैं एक रुबाई आपके माध्यम से देना चाहता हूँ कि मुल्क पर जो दे रहे हैं अपनी जान, मुल्क पर जो दे रहे हैं अपनी जान,
کس طرح جیتے ہیں ان کے خاندان، کوئی بھی دیتا نہیں اس سمت دھیان، کوئی بھی دیتا نہیں اس سمت دھیان، سوکھے منہ سے بولتے ہیں جے جوان۔ تو میں ان جوانوں کو سلام کرتا ہوں، اور پھر دیش کے لیے جو اس کو پکڑنے کا کام کرے، اور اس پر اس طریقے سے پولیس پہ یہ کرو تو پھر تو وہ شانتی ختم ہو جائے گی، بھنگ ہو جائے گی۔ اس لیے اس پر کسی کو بھی حق حاصل نہیں ہے قانون کو ہاتھ میں لینے کا، اور میں اس کے پکش میں بالکل نہیں۔ ہمیں لگتا ہے کہ کوئی بھی اس کے پکش میں انسان جو سیکولر ملک کو دیکھ رہا ہوگا، جمہوری ملک کو، وہ اس کو دیکھ رہا ہوگا کہ ہرگز نہیں اس کو برداشت کیا جا سکتا ہے۔ اویسی جی کا کیا حال چال ہے؟ میں اس سے قبل میں آپ کے اویسی صاحب کو، ابھی جو آپ نے دیکھا ہے نا، جو لسٹ بنائی گئی ہے اس میں ایک نام اس کا بھی ہے۔ میں وہ ہوں یا جو بھی ہوں، آپ دیکھیں گے کبھی کبھی اسٹوڈیو میں بیٹھتے ہیں تو میں دیکھتا ہوں کہ بڑا گیانی، اور لوگ بیرسٹر وغیرہ کہتے ہیں انہیں، لیکن جب ایسے وہ اپنی سبھا میں جو مسلمانوں کی تعداد دیکھتے ہیں تو لگتا ہے کہ سب سے زیادہ انہی کو درد ہے۔ تو میں ان کی باتوں میں بھی نہ آئے، نفرت پھیلانے میں اور نفرتی انداز میں۔ یہ دونوں بھائی، خاص ایک بھائی کا تو جواب نہیں ہے، جس کو پوری دنیا جانتی ہے کہ 15 منٹ کے لیے ہٹا لو اور دیکھ لوں گا باپ کا گھر ہے کیا، آپ کے باپ کا یہ ہندوستان ہے کہ سبھی کا خون شامل ہے یہاں کی مٹی میں، کسی کے باپ کا ہندوستان تھوڑی ہے۔ آپ ہندوستان کی اس کو ہاتھ میں نہیں لے سکتے۔ میں یہ کہہ رہا ہوں کہ اویسی صاحب کی اس میں بھی جو بڑی تعداد آ جاتی ہے، جو مسلمانوں کی تعداد کو دیکھتے ہیں اور بھڑکاؤ بھائی جان کے نام سے وہ جانے بھی جاتے ہیں، تو میں آپ کے مادھیم سے ایک شعر کہتا ہوں مسلمانوں کی تعداد سے بھی، پورے بھارت کے مسلمانوں کے خصوصاً اور عالمی پیمانے پر بھی، کہ نفرتوں کی آگ جب بستی میں بھڑکائی گئی، نفرتوں کی آگ جب بستی میں بھڑکائی گئی، اس کا گھر پہلے جلا جس کی خطا کوئی نہیں، اس کا گھر پہلے جلا جس کی خطا کوئی نہیں۔ اور ایک شعر اور بھی ہے، جو نفرتی کوئی بھی ہو، نفرت پھیلائے تو ہمیں لگتا ہے کہ قانون کو سختی سے کام کرنا چاہیے، اور سرکار بھی کو بھی چاہیے کہ اس کو لے سنگیان میں اور اس طریقے سے پر کارروائی کرے، ورنہ نفرت جب بیج بوئے، آج نفرتوں کا تو دنیا نفرتوں چرن پہ پہنچ چکا ہے۔ ایک شعر اور بھی ہے کہ وہ یہ کہ یہ دنیا نفرتوں کی آخری اسٹیج پر ہے، یہ دنیا نفرتوں کی آخری دہلیز پر ہے، علاج اس کا محبت کے سوا کچھ بھی نہیں ہے۔ جس نپور شرما وغیرہ کے لحاظ سے یہ باتیں آ رہی ہے، ساری دنیا کے لیے وہ نبی رحمت بنا کر بھیجے گئے۔ وہ نبی کے بارے میں آپ کے مادھیم سے میں کہتا ہوں کہ کوئی بھی مسلمان کسی بھی خطے کا ہو، دنیا کے کسی بھی خطہ، آج عربی ملک بھی گرم ہے، اس لحاظ سے گرم ہے کہ نبی کا تعلق، نبی سے جو مسلمانوں اور مومن کا تعلق ہوتا ہے وہ اپنے جان سے بھی زیادہ ہوتا ہے۔ قرآن کریم گواہ ہے۔ میں قرآن کریم کے آپ کی جنتا جنکشن کو بھی ایک بڑی تعداد ہندوستان کی دیکھتی ہے۔ میں ایک قرآن کریم کی آیت کوٹ کر رہا ہوں، قرآن کریم پارہ نمبر 21 سورہ احزاب آیت نمبر 6، اللہ فرماتا ہے النبی اولی بالمؤمنین من انفسہم وازواجہ امہاتہم۔ اس آیت میں اللہ فرماتا ہے کہ نبی سے مومنین مسلمانوں کا تعلق ان کے جان سے بھی زیادہ ہے، اور نبی کی جتنی بیویاں ہیں تمام مومنین کی مائیں ہیں۔ اس لحاظ سے اگر اس طرح کی باتیں ہوئی، اس لیے ساری دنیا گرم ہے، لیکن ساری دنیا کو یہ جاننا ہے کہ جو نبی کے لیے بولی گئی بات، وہ نبی ساری دنیا کے لیے رحمت بنا کر بھیجے گئے۔ تو ہم محبت سے اور ایک شانتی اور اپنے پروٹیسٹ وغیرہ کا بھی انداز۔ یہ بتائیے، ابھی جو پروفیٹ محمد جی تھے انہوں نے صحیح میں شادی کیا تھا کیا 11 کو؟ ہاں 11 شادی ان کی بالکل۔ آپ لوگ بھی 11 کریں گے؟ آپ لوگ نہیں، وہ ایک نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو آخری پیغمبر ہے ان کے لیے ایک الگ تھا، اور پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ایک 40 جنتی مرد کی طاقت دنیا میں دی جاتی ہے، اور نبی کا ایک تعلق جو پھر قرآن آیا، قرآن کو سمجھایا تو قرآن میں 4 کا ذکر آتا ہے، جو پارہ نمبر 4 پارے کے اندر ہے کہ فَإِنْ خِفْتُمْ اللہ وربا کا ذکر آتا ہے۔ فَإِنْ خِفْتُمْ، قرآن کریم کے سورہ نساء کے اندر یہ آیت موجود ہے، ثلاث و رباع، کہ 1 2 3 3 اور 4 آخری۔ لیکن اس میں ایک چیز قرآن کریم میں یہ آیت موجود ہے، یہ اسی آیت میں، اللہ تعدلو، اگر تم انصاف کر سکو چاروں کے ساتھ تب۔ ایک تو انصاف کر سکیں تو آپ 4 بھی کریں گے؟ ہاں 4، اگر 4 کے اندر بھائی ایک، کبھی کبھی کہتے ہیں نا کہ ایک اگر ہو اس کا آپ سنبھال نہیں رہے ہیں، اور 4 ایک دم پوچھ رہے ہیں آپ سے کہ 4 اگر آپ سنبھال سکتے ہیں تو کریں گے آپ لوگ؟ نہیں 4 آپ ہی نہیں، آپ یہ بھی آپ کے اس سے بتا دوں کہ مسلمانوں کے لحاظ سے آپ نے جیسا سوال کر دیا، اس سوال دوسرے پر بس جانکاری لے رہے ہیں، ہم کو نہیں پتا۔ دوسرے دھرم کے لحاظ سے بھی جائیں گے تو انیک شادی
بیاہ کر رکھا ہے, اس کی انگنت وغیرہ. مسلمانوں میں جو یہ آیت موجود ہے لیکن مسلمان اس پر عام طور سے پایا جاتا ہو ایسا نہیں. یہ جو کہا جا رہا ہے کہ جو پروفیٹ محمد جی آخری شادی کیے تھے تو وہ جو بچی تھی ان کا عمر اس وقت 9 سال تھا, یہ صحیح ہے غلط؟ بالکل ایک دم بالکل صحیح ہے. ساری دنیا جانتی ہے کہ ایک سوال اور لے لیجیے آپ میرا, جب اب پورا دنیا جان رہا ہے کہ وہ بچی 9 سال کی تھی جس سے پروفیٹ محمد جی نے شادی کی, تو اب یہی بات تو نپور شرما نے بولا تو اس پر بوال کیوں ہو رہا ہے؟ نہیں, آپ کو یہ بتایا نا کہ جو میں نے آیت بتایا اس نبی کی تمام مومنین, تمام مسلمانوں کی دنیا, ورلڈ 2 ارب لگ بھگ جو مسلمان ہیں پوری دنیا میں, ان تمام کی ماں ہوتی ہیں. اچھا, ان کی پتنی ماں. اور ان کی اگر نپور شرما کو بھی گالی دینی ہے تو میں اپنی بہن کا نام بتاتا ہوں, اپنی ماں کا. میری ماں میری بہن کو گالی دے لے لیکن پروفٹ محمد کی کسی بھی اس کو دنیا ماں بہن کو گالی دے دے لیکن پروفٹ محمد برداشت کر لوں گا اور سب مسلمان برداشت کرے گا. لیکن نبی سے تعلق ایسا قرآن کہتا ہے, اس لیے کہا جا رہا ہے. اس لیے باہر ملک بھی جو دباؤ, اور ہمارے پردھان منتری جی کا ہی میں شکریہ ادا کرتا ہوں کہ فوراً کارروائی کی ہے کہ راشٹریہ پروکتا تھے دونوں کو ہٹا دیا ہے. اور ہمیں لگتا ہے کہ اچھا یہ گیا ہے دنیا کے اندر میسج, اور ہمیں لگتا ہے کہ سارے لوگوں کو اس پر ذہن میں رکھنا چاہیے کہ پردھان منتری نے کارروائی کی ہے اور کوئی بھی قانون اپنے ہاتھ میں نہ لے, اور پھر اپنے نبی کے بارے میں جتنا جانے ان لوگوں کو بتائیں کہ کیسے نبی تھے. اور بات بہت چل رہا ہے کہ مسلمان کیا کرے گا, کیا چنے گا, سمویدھان چنے گا یا اپنا حدیث چنے گا؟ نہیں, سمویدھان کے مطابق جو ہی چلنا ہے, اور سمویدھان نے ہر کو اپنے دھرم پر رہنے کے لیے کہا ہے. 2-4 شعر آخری چکے پروفٹ محمد کے بارے میں آپ نے سوالات کر دی, اور کچھ لوگ سوال کر کے پوری جواب نہیں سنیں گے, اور جب ان کے بارے میں ان کی پوری طریقے سے دنیا جانکاری نہیں حاصل کرے گی تو اس کے مطابق کیسے چلے گی. 2-4 شعر آپ کے مادھیم سے میں کہنا چاہتا ہوں کہ پیارے محمد جگ کے سجن, جگ دنیا, پیارے محمد جگ کے سجن, تم پر واروں تن من دھن. سمجھے پوری دنیا کے مسلمانوں کی آواز یہ شعر ہے, 2-4 شعر کہ پیارے محمد جگ کے سجن, تم پر واروں تن من دھن, تمری صورتیا من موہن, کبہو کراہو تو درشن, اجیا کنہرے دلوا ترسے, جیا کنہرے دلوا ترسے, کرپا کے بدرا کہیا برسے, اور تمری دواریا کیسے چھوڑوں, تم سے توڑوں تو کس سے جوروں, تمری گلی کی دھول بٹوروں, تمری گلی کی دھول بٹوروں, تمرے نگر میں دم بھی توڑوں, جی کا اب ارمان یہی ہے, 8 پہر اب دھیان یہی ہے. تو یہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کا ایسا, آپ کے مادھیم سے جتنا یہ کہنا چاہتا ہوں, مسلمانوں کی بھی جو بڑی تعداد جو دیکھ رہی ہوگی انہیں حق حاصل نہیں ہے, اور جو بھی جس دھرم کے بھی یہاں پہ لوگ, کچھ لوگ ہیں نفرت پھیلا رہے ہوں گے, لیکن بڑی تعداد ہندو بھائیوں کی, مسلمانوں کی بھی ایک ایسی ہے کہ کسی بھی محترم عزت جس کی دی جاتی ہے اس شخص کو احترام سے ہی دیکھتے ہیں. اس ملک کی یہ خوبی ہے, جس طریقے سے یہ ملک سارے جہاں سے اچھا ہے. ہمارا آخری پیغمبر محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم ساری دنیا کے لیے رحمت بنا کر بھیجے گئے. 2-4 شعر یہ لیتے جائیے کہ وہ ابر رحمت جس کے سائے کو گلشن ترستے تھے, وہ ابر رحمت جس کے سائے کو گلشن ترستے تھے, یہاں طائف میں اس کے جسم پر پتھر برستے تھے. وہ سینہ جس کے اندر نور حق مستور رہتا تھا, وہی اب شک ہوا جاتا تھا, اس سے خون بہتا تھا. حضور اس جور سے جب چور ہو کر بیٹھ جاتے تھے, شقی آتے تھے بازو تھام کر اوپر اٹھاتے تھے. یہ فرما کر نبی نے ہاتھ اٹھا کر ایک دعا مانگی, خدا کا فضل مانگا, خو تسلیم و رضا مانگی. دعا مانگی الہی قوم کو چشم بصیرت دے, الہی کرم کر ان پر, انہیں نور ہدایت دے. میں یہ, اور آخری شعر جو ہمارے نبی نے دیا تھا جہاں ان کو تکلیف دی گئی سب سے زیادہ, طائف عرب کے ملک میں ایک شہر ہے, تو انہوں نے دعا دیا کیا, الہی فضل کر کوثار طائف کے مکینوں پر, الہی پھول برسا پتھروں والی زمینوں پر. یقیناً ہمیں لگتا ہے کہ خود بھی اکیلے میں چلی گئی ہوں گی نپور شرما جی, اور پھر جو نوین جندل جی ہیں وہ گئے ہوں گے تو اپنا آئینہ دیکھے ہوں گے, تو واقعی وہ کہتے ہوں گے کہ میری زبان سے کچھ نکل گیا, اور وہ واقعی پھر صحیح بات کو بول کے زبان سے کیسے نکل گیا. ہم تھوڑا ڈسٹرب ہے ہم اس بات سے. بھائی جی ہم کو یہ سمجھائیے کہ جب نپور شرما جی آپ بول رہے ہیں کہ جو بولی وہ صحیح تھا, کیونکہ وہ یہی بولی ہے نا کہ پروفیٹ محمد جی نے جس بچی سے شادی کیا تھا ان کی اس وقت کی عمر 9 سال تھی,
यही बात वो बोली है, तो इसमें शर्म कैसा, जो सही है? सूरज पूरब से उगता है, सही बात है, अब तुम बोल दिए तो हमको शर्म थोड़ी लगेगा, सूरज पूरब से उगता है। आपके धर्म क्या कहता है नहीं कहता है मुझे नहीं मालूम है, कि और भी उन्होंने कहा है नहीं क्या, लेकिन प्रोफेट मोहम्मद को नहीं मालूम है। देखिए नहीं, मैं बता रहा हूँ कि ये जो अभी आपने कहा, तो उसके लिहाज से प्रोफेट मोहम्मद की किसी भी इस पर आपको जिस तरीके से मुझे भी किसी भी धर्म के लिहाज से जो आप मानते हैं उस पर नहीं, इसमें कुछ टिप्पणी थोड़ी हुआ है मौलवी साहब, वो तो बोली है कि ऐसा हुआ है बस। इसलिए बता रहा हूं कि उसमें हुआ 9 साल की जो लड़की है, कह लिया जाए, अरब का खान पियान उस तरीके से जो है, उस तरह जो नबी की जो वाइफ है, खुदा ने, ईश्वर ने इजाजत दी है, इस तरीके से वो हुआ। इसलिए कि नबी की जितनी बीवी है उसमें इनसे सबसे ज्यादा इसलिए मोहब्बत सब नबी की बीवी है, लेकिन उसमें ये बीवी सबसे आला ईश्वर को भी है कि इनके जब नबी प्रोफेट मोहम्मद दुनिया से गए तो इनका हुजरा था, कमरा था, इनकी बारी थी और इनकी गोद थी, और हमारे पैगंबर प्रोफेट मोहम्मद इस दुनिया से गए। और इसी तरीके से इस्लाम का सबसे पहला जंग बदर हुआ, तो उसमें जो जीत हासिल हुई तो इनका दुपट्टा समझिए जीतने के बाद लहराया गया। इस तरीके से जो है प्रोफेट मोहम्मद कि ये अम्मा आयशा के खिलाफ या इस तरीके से किसी भी लफ्ज पर कोई भी मुसलमान सुनना नहीं, मुसलमान की वो अम्मा है। हाँ, सारे मोमिनों। इसलिए वैसे साहब कभी कभी कहते हैं कि पाकिस्तान फलाना ये वो, अरे तुमसे नहीं मालूम होगा ना, तुमसे जो जुड़ेगा, हम लोग नहीं मानते तुमको ये भारत के लिहाज से, हम तुम्हें कोई भी मुसलमान होगी। ये तो मैं कभी आप ही के चैनल में कहा हूं और दूसरे को भी कि मीडिया और मोदी जी हैं वो वैसी पर मेहरबान, इसलिए ये गधा हो चुका है पहलवान। मैं हमेशा कहा करता हूं, इसलिए यहाँ की खूबसूरती एक और भी है प्रफचान जी, कि बड़ी हिंदू तादाद पर भरोसा मुसलमान रखते हैं, और मुसलमानों को वही बड़ी हिंदू तादाद काम आ जाते हैं, चाहे वो लीडर हो या फिर अफसर वगैरह जो भी हो। उसी तरीके से हिंदू भाइयों को भी काम मुस्लिम आ जाते हैं। ये इस मुल्क की खूबसूरती। आखिरी सवाल, ये जो लोग अभी मार रहे हैं, पत्थर फेंक रहे हैं, भारत बंद कर रहे हैं, गलत बात लिख रहे हैं, उन पर तो कम से कम मौलवी साहब रोक लगाना चाहिए, उनको तो कम से कम ऐसा नहीं करना चाहिए। अगर वो आहत हुए तो वो न्यायालय जाएं, पुलिस वालों को क्यों मारा जा रहा है? नहीं, पुलिस वगैरह ये सब को नहीं है, प्रोटेस्ट करने का एक अंदाज है, उस तरीके से अपनी आवाज आप पहुंचाएं, उस तरीके से हुक्म, हाँ, शांतिपूर्वक, बिल्कुल कानून को अपने हाथ में नहीं लेना है। और मैं आखिरी जो है गोपाल दास नीरज जी का 2-4 शेर आपको देना चाहता हूं, क्योंकि मुझे भी दुनिया से जाना है और आपको भी जाना है, सबको जाना है, कौन रहने के लिए आया है। 2-4 शेर गोपाल दास नीरज जी का। हर मुसलमान, हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई भारत के लोगों को चाहिए कि दिल की तख्ती पर लिख ले। वो गोपाल दास नीरज जी हमारे मुल्क के अच्छे प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी के 20 दिन पहले वो दुनिया से चले गए। अब 20 दिन बाद अटल बिहारी वाजपेयी भी दुनिया से चले गए। उन्होंने लिखा था 4 शेर, उनको पूरे दिल की तख्ती पर मुसलमानों को भी, हिंदू भाई को भी लिख लेना चाहिए। अब तो मजहब कोई ऐसा भी चलाया जाए, जिसमें इंसान को इंसान बनाया जाए, और जिसकी खुशबू से महक जाए पड़ोसी का भी घर, जिसकी खुशबू से महक जाए पड़ोसी का भी घर। फूल इस किस्म का हर सिमत खिलाया जाए, फूल इस किस्म का हर सिमत खिलाया जाए। और आग बहती है यहाँ गंगा में, झेलम में भी, कोई बतलाए कहाँ जाके नहाया जाए। आखिरी का 2 शेर हर एक को सुनने के काबिल है। इसलिए मैं कहता हूं कि अक्सर लोगों को मैं कहता हूं कि वैसी सा भी वक्त आने पर दोनों भाई बच जाएगा, अक्सर मासूम मुसलमान मरा जाएगा। इसलिए मैं मुसलमानों से कहता हूं कि उनके भड़काव भाईजान के चक्कर में तो कतन न रहो आप। और आखिरी के 2 शेर उनका दिल पर रखो कि मेरे दुख दर्द का तुझ पर हो असर कुछ ऐसा। कौन का? गोपाल दास नीरज जी, हिंदू मुस्लिम दोनों को देख करके लिखा था कि मेरे दुख दर्द का तुझ पर हो असर कुछ ऐसा, मैं रहूं भूखा तो तुझसे भी ना खाया जाए, मैं रहूं भूखा तो तुझसे भी ना खाया जाए। आखिरी शेर है उनका कि जिस्म 2 हो के भी दिल एक हो अपने ऐसे, जिस्म 2 हो के भी दिल एक हो अपने ऐसे। मेरा आंसू तेरी पलकों से उठाया जाए, मेरा आंसू तेरी पलकों से उठाया जाए। मैं कह रहा हूं कि जब अरब दुनिया भी और यहाँ के मुसलमानों ने भी आवाज उठाई है तो यकीनन उन पर कार्रवाई की गई है, उनको हटा दिया गया है। और प्रधानमंत्री जी ने जो चंद जुमले उनके हैं कि सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास और सबका प्रयास, यकीनन वो पूरे देश को एकजुटता के साथ ले जाना चाहते हैं। इसलिए मैं मोदी जी के लिए एक शेर कहा करता हूं, और केंद्र में भारतीय जनता पार्टी के साथ मैं रहता हूं कि हमें बाहर का मौसम भारत में मिले न मिले, हमारा एक एक वोट है अब से पीएम मोदी के लिए।
اور آخری شعر کمل کے پھول کو کمال تک پہنچانے میں پی ایم مودی کا بہت بڑا ہاتھ ہے. وہ یہ ہے کہ اپنے کردار کی عظمت کی بلندی کا ثبوت، اپنے کردار کی عظمت کی بلندی کا ثبوت گندے کیچڑ میں کھلا ایک کنول دیتا ہے، اور کسی کو بھی حق حاصل نہیں ہے کہ کسی پر لان تان کرے. آخری شعر کیونکہ پروفٹ محمد کا ذکر آیا اور ان کی تمام وائف، تمام مومنین مسلمانوں کی ماں ہیں، ایک شعر لیتے جائیے آخری پیغمبر پر. یہ ہے کہ وہاں پہنچ کے یہ کہنا، جہاں ان کا مدینے میں مزار ہے اور مزار شریف کہہ لیا جائے جہاں وہ ہیں، کہ وہاں پہنچ کے یہ کہنا صبا سلام کے بعد تیرے نام کی رٹ ہے خدا کے نام کے بعد. چلیے اب آپ کیا سوچتے ہیں نپور شرما کے پرکرن کے بارے میں کمنٹ باکس پر لکھ کر بتائیے گا. حالانکہ جو انہوں نے کہا وہی ہم بھی کہیں گے کہ انت میں کسی کو بھی ہانی نہیں پہنچانا چاہیے، آپ کو پتھر نہیں مارنی چاہیے. آپ اسہمت ہیں، آپ اس کا ویروਧ درج کریے، لیکن شانتی پورن طریقے سے. نپور شرما نے اگر غلط کہا ہے تو بھارتیہ جنتا پارٹی نے ان کو ہٹایا ہے. اگر ہو سکتا ہے کہ آپ کو زیادہ غلط لگ رہا ہے تو آپ نیالے جائیے. جس کو لگ رہا ہے صحیح ہے وہ بھی اپنا شانتی پوروک بتا رہا ہے، لیکن اس میں کسی پر پتھر مارنا، کسی کو کچھ گالی دینا، کسی کو بولنا بالکل بھی نیائے پریہ نہیں ہے. آپ نیائے کے حساب سے چلیے. باقی آپ کا کیا رائے ہے کمنٹ باکس میں لکھ کے بتائیے گا. میرا نام پرشانت رائے ہے. بہت شکریہ آپ کا آنے کے لیے. شکریہ بھائی. آپ نے جو کہا نا، تو اپنے آخری لفظ جو آپ استعمال کیا، قرآن نے استعمال کیا، ہمارے اسلامی قرآن نے، کہ من قتل نفسا بغیر نفس او فساد فی الارض فکانما قتل الناس جميعا. قرآن کے 6 پارے کے اندر یہ آیت موجود ہے. مسلمانوں کو یاد کرنا چاہیے، ساری انسانیت کے لیے درس ہے کہ اگر اسلام کا قرآن کہتا ہے کہ اگر ناحق کسی کو بھی قتل کر دیا اور زمین کے کسی حصے میں فساد اور فتنہ برپا کیا، گویا اس نے ساری انسانیت کو قتل کر دیا. اور اگر ایک کو زندگی دے دی، گویا اس نے ساری انسانیت کو زندگی دے دی. یہ ہے اسلام کا پیغام. چلیے آپ جنتا نیشن دیکھ رہے تھے. بہت بہت دھنیواد.